مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله شاهدا ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین اکرام، ریئل فیس میڈیا کی جانب سے عظمت رمضان نشریات میں آپ کو بہت بہت خوش آمدید. معزز ناظرین اکرام، رمضان المبارک کے ان بابرکت لمحات کے اندر ہم آپ کے ساتھ نئے موضوعات لے کر آتے ہیں اور ان پر گفتگو کرتے ہیں. اسی سلسلے میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے معزز مہمان، ممبر اسلامی نظریاتی کونسل محترم رانا شفیق خان پسروری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں ان کا مشکور ہوں کہ ہمارے پاس تشریف لے کر آئے. تو ہم گفتگو کرتے ہیں آج کے اس پروگرام کے اندر شادی کے حوالے سے. ہمارے معاشرے میں شادی کو بہت مشکل بنا دیا گیا ہے، اس کے مقابلے کے اندر زنا کو بہت آسان کر دیا گیا ہے. ہم دیکھتے ہیں شادی کے معاملات کے اندر کہ مہندی ہے اور بہت سارے رسومات اور بدعات جو کہ ہمارے دین کا ہرگز بھی حصہ نہیں ہو سکتے، لیکن انہیں ہمارے ہاں ایک مسنون عمل یعنی شادی اور نکاح کے ساتھ اسے ملا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ انتہائی مشکل ہو گیا ہے. تو ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں شادی کے حوالے سے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو شادی کا معاملہ ہے، اس کو کیسے آسان کیا جا سکتا ہے. یہ معاملہ جتنا مشکلات کے اندر جا چکا ہے کہ یعنی دن بدن مشکلات میں اضافہ ہوتا ہے. والدین بچے کو کہتے ہیں کما کر لاؤ گے تو شادی کریں گے، پھر اسی طرح گھریلو معاملات ہیں، پھر شادی میں پھوپھی کو راضی کرنا ہے، پھر اسی طرح خالہ کو راضی کرنا ہے، سب کو راضی کرنا ہے. تو آخر ان سب چیزوں کی وجہ سے شادی ایسے ایک مشکل صورتحال بن چکی ہے. تو آخر اس کو آسان کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے یا مدعو کیا اور کچھ کہنے کے لیے موقع فراہم کیا. دیکھیے، شادی جو ہے یہ انسانی زندگی کا حصہ ہے اور انسان کی فطرت کا لازمہ ہے. آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ بہت مشکل کر دیا گیا ہے شادی کو اور زنا کو بہت عام کر دیا گیا ہے. دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں اسی ضمن میں کہ اگر کوئی دوسری شادی کر لے تو اس کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھا جاتا ہے، اس کی طرح انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں. اصل حالانکہ قرآن کا حکم بھی متنا و ثلاثہ و رباع دو سے ہے. تو جو زانی ہوتا ہے، بدکار ہوتا ہے، بین الاقوامی بھی زانی ہو، ثابت بھی ہو جائے، عدالتیں بھی ثابت کر، کہتے ہیں یہ اس کی زندگی کا ذاتی معاملہ ہے، چھوڑیں اس کو کیا کہنا ہے، یعنی یہ سامنے کی چیزیں ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے اور سوالیہ نشان ہے ہماری تہذیب کے لیے، اور فکر مندی اور علمیہ کا مقام ہے ہمارے دین اور دین دار دین پسند طبقے کے لیے. اور علمیہ یہ بھی ہے کہ صرف دنیا دار لوگوں کے ہاں رویہ نہیں، ایسا رویہ ہمیں دین دار لوگوں کے ہاں بھی پایا جاتا ہے. اس کے معاشرے کے اثرات ہیں یا کیا ہے کیا نہیں ہے. دیکھیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں دیا ہے وہ دین بہت آسان ہے. الدین یسر، بہت آسان ہے، دین مشکل نہیں ہے. مشکل اگر کوئی بناتا ہے تو وہ خود دین کو سمجھ نہیں پا رہا، اور جب خود دین کو سمجھ نہیں پاتا تو پھر آگے دین کو سمجھا بھی نہیں سکتا. بہت آسان ہے. شادی جو ہے دو وجودوں کے ملن کا نام نہیں بلکہ زندگی کو مکمل کرنے کا نام ہے. اللہ رب العزت نے عورت کو مرد کے جسم میں سے پیدا کیا ہے. مقصد یہ ہے کہ یہ جسم کا حصہ ہے. قرآن پاک نے تو اور وضاحت کر دی، یہ لباس کی طرح ہے. اچھا میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. اسی کو ہمارا جو مخصوص طبقہ ہے وہ استعمال کرتا ہے کہ عورت جسم کا حصہ ہے، یعنی مرد کے جسم کا حصہ ہے، تو وہ اس کو زنا کے جملے کے لیے استعمال کرتے ہیں کہ یعنی جب لازمی سی بات ہے جسم کا حصہ ہے تو پھر زنا تو نہیں ہوا. نہیں، جسم کا حصہ یہ ہے کہ جب تک عورت ساتھ نہ ملے کوئی آدمی مکمل نہیں ہوتا. یہ مطلب ہے. اگر آپ اس کو کہیں کہ کسی اور کے جسم پہ قبضہ کر لے، تو اگر یہ لازمہ کر لیں گے نا تو پھر تو قتل و غارت شروع ہو جائے گی دنیا کے اندر.
صرف اسلام ہی نہیں دنیا کے جتنے بھی ادیان حتیٰ کہ وہ لوگ بھی جو اللہ کو نہیں بھی مانتے ان کے ہاں بھی عورت کے اور مرد کے مکمل اور ایک ہونے کے درمیان کچھ قواعد ہیں کچھ ضوابط ہیں کچھ اصول ہیں کچھ قوانین ہیں کہ ایک عورت کو کسی دوسرے مرد کے لیے خاص کرنے کے لیے انہوں نے قوانین مقرر کیے ہیں اگر یہ ہو کہ جس کو چاہے پکڑ لیں جس کو چاہے پکڑ لیں اور کر لیں تو وہ تو پھر اپنا جو ہے نا خون ریزی شروع ہو جائے گی آپ سوچ نہیں سکتے اس کو پھر وہ تقسیم کر دیتے ہیں نا کہ یہ زنا بالجبر ہے یہ زنا بالرضا ہے اب وہ ان دونوں میں سے تقسیم کر اس میں بھی اپنا لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اس میں بیماریاں پھیلتی ہیں دنیا کی ایسی ایسی بیماریاں پھیلتی ہیں کہ انسان کی عقل تمام تر ترقی کے باوجود ان کی دوا ڈھونڈنے سے عاجز ہے اور پھر ایسی بیماریاں وہ ہوتی ہیں کہ جس کو وہ بیماری لاحق ہو جائے تو لوگ اس کے قریب جانا بھی پسند نہیں کرتے بھاگتے ہیں دور سے اگر بے مہار یہ آزادی دے دیجیے تو وہ تو بیماریاں ایسی ایسی ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے لیکن ہم نے جب بات کرنی ہے ہم نے اسلام کے نقطۂ نظر سے بات کرنی ہے ہم مسلمان کہلاتے ہیں اور مسلم کہلانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ایک ضابطہ اختیار کرنے کا اعلان کیا ہے اور جب اس کا ہم نے اعلان کیا ہے اس کے اندر جب ہم شامل ہو گئے ہیں تو پھر ہم پر لازم ہے کہ ہم اس کے قواعد کی اس کے اصول کی پابندی کریں اس کے احکامات کے تابع ہو جائیں اس کے فرامین کو زندگی کا حصہ بنا لیں یا تو پھر ہم اسلام سے باہر رہ جائیں جب اسلام کے اندر آئے ہیں تو فادخلو فی السلم کافہ پھر تو مکمل کا مکمل داخل ہونا پڑے گا اچھا صورت حالیہ ایک اور بھی ہے نا یہ جو کہتے ہیں نا ہماری مرضی ہمارا جسم ہماری مرضی جی بالکل یہ خیر ضمناً بات آ گئی ہے کہہ دینا چاہیے کہ انہی دنوں میں جب یہ نعرہ لگا تھا اس کے بعد جو وہ باپ پھوٹی اللہ معاف کرے اللہ سب کو محفوظ رکھے کیا مسلم کیا غیر سب کو محفوظ رکھے لیکن اس کے بعد گھروں سے نکلنا بھی گوارا جو کہتے تھے گھر میں نہیں بیٹھوں گی پلے کارڈ اٹھائے تھے نا اچھا صرف اب عورتوں نہیں مرد بھی پردہ کر کے گھوم رہے ہیں کام کر کے گھوم رہے ہیں اللہ نے دکھایا نا اپنے آپ پوری دنیا کی جو طاقتیں ہیں ترقیاں ہیں ہتھیار ہیں سائنسی ایجادات ہیں سارے ہیچ ہو کر رہ گئے کسی کام نہیں آ رہے کسی کام نہیں آ رہے بڑے بڑے اپنا جو ہے نا ایجادات کسی کام نہیں آ رہی اللہ ہی بہرحال میں یہ آ رہا تھا اب ہوا کیا کہ انہوں نے اسی وجہ سے کہا کہ ان کے نظر میں بھی شادی مشکل ہے اگر شادی مشکل نہ ہو ان کی نظر میں بھی تو وہ زنا کی طرح نہ پھٹ گئے اب صورت حالات یہ ہے کہ زنا بدکاری جو اللہ کی ناراضگی کا باعث ہوتا ہے جس کی وجہ سے فتنے آتے ہیں جس کی وجہ سے عذاب آتے ہیں جس کی وجہ سے دنیا تباہ و برباد ہو جاتی ہے اس کو تو ہم مسلم معاشروں کے اندر بھی رواج دینے سے آنکھیں چرا لیتے ہیں رواج ہو رہے ہیں آنکھیں چرا لیتے ہیں لیکن شادی جو اسلام نے جس کو بہت آسان کیا تھا اس کے لیے ہم سوچنے کے لیے تیار نہیں ہوتے یہ جو رسم و رواج جتنے بھی ہو رہے ہیں اس کے مقابلے میں اسلام کی کیا تعلیمات دیکھیں یہ رسم و رواج اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ دیہات میں بھی شادی ہوتی ہے نا تو اتنا لوگ مقروض ہو جاتے ہیں کہ بعض اوقات ان کی نسلیں وہ قرض ادا کرتے ہوئے گزر جاتی ہیں جتنے رسوم و رواج ہیں وہ اسلام کے نہیں ہیں وہ تو اپنا جو ہے نا دیکھا دیکھی کے ہیں یہ ہندوؤں کے ہیں چونکہ ہندوانہ معاشرہ رہا ہمارا اب کیا ہے پہلے منگنی کے اوپر اتنا خرچ کر لیا جاتا ہے بالکل کہ اس سے کئی شادیاں ہو سکتی ہیں اسلامی ماحول کے اندر اچھا اس کے بعد پھر منگنی کے لیے جو لوگ آتے ہیں وہ پوری برات کی طرح آتے ہیں ان کے کھانے ہوتے ہیں ہر ایک کے لیے سوٹ دیے جا رہے ہیں پھر اس کے بعد لین دین جو ہوتا ہے وہ چلتا ہے پھر اس کے بعد دن رکھنے کے لیے پھر تقریب ہوتی ہے پھر وہی لوگ آتے ہیں پھر ان کو لینا دینا ہوتا ہے پھر اس میں تحفے تحائف کے نام پر ادھر ادھر خرچ کیا جاتا ہے پھر اس کے بعد بارات بن کر آتی ہے غریب کے گھر کے اوپر جس طرح بوجھ ہوتا ہے پھر بقیر بارات کا اسلامی تصور کیا ہے کیا لڑکی والوں کے ہے ذمے اس طرح کہ جس طرح ہمارے ہاں میں ذرا یہ خرچے تھوڑے سے بتا لوں پھر بارات کے بارے میں اچھا بارات کے اوپر خرچے کیے جاتے ہیں پھر اس کے بعد رخصتی کے ساتھ جہیز کے نام پر جس طرح خرچ کیا جاتا ہے اور پھر دولہے کی طرف سے جو تقاضے کیے جاتے ہیں فلاں چیز بھی چاہیے فلاں چیز بھی چاہیے اور نہ صرف تقاضے کیے جاتے ہیں بلکہ کیا کہتے ہیں پوری زندگی کے لیے جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو عورتوں کو کہتے ہیں بیوی کو کہتا ہے جاؤ لے کے آؤ میکے سے جاؤ لے اچھا اس کے بعد ولیمے کے نام پر جو خرچے ہوتے ہیں پھر جو لین دین کے نام پر ہوتے ہیں جسے نیندرا کہتے ہیں اتنا مشکل ہے کہ کئی بچیاں جو ہیں
وہ بوڑھی ہو جاتی ہیں، مر جاتی ہیں، ان کی شادیاں نہیں ہو پاتی. پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کئی خودکشیاں کر لیتے ہیں لوگ، ماں باپ خودکشیاں کر لیتے ہیں. پھر لڑکی کو جب بلوغت کے اندر اور لڑکے کو جب بلوغت کے اندر آپ شادی کی طرف نہیں لے کر آئیں گے تو بدکاری کی طرف وہ چلے جاتے ہیں. پھر ایسے میں ایسے معاملات بھی ہوتے ہیں جو قتل و غارت تک جا پہنچتے ہیں، کسی کی غیرت کو ہاتھ ڈالا ہے، کسی کے گھر میں جنگ ہے، تو وہ مرنے مارنے پہ آ جاتے ہیں. بہت زیادہ دشواری ہیں، اتنی مشکلات ہیں جس کی کوئی حد نہیں. اس کے مقابلے میں اسلام نے ہمیں، اسلام نے تو سادہ سا اصول دیا ہمیں، واقعات ملتے ہیں اللہ کے نبی سے آ کر صحابہ، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تھا نا، پہلے تو یہ فرمایا کہ بھائی جو جوانی کو پہنچ جائے، بالغ ہو جائے، وہ شادی کر لے، شادی نہیں کر سکتا روزے رکھے. یعنی پہلے تو توجہ دلائی ہے شادی کی طرف. بالکل ایسی. اچھا، اسی طرح جو بچیاں بچیوں والے ہیں ان کو حکم دیا گیا کہ بچی کے بالغ ہونے سے پہلے ہی اس کا کوئی سلسلہ کر لو، بالغ ہو تو گھر میں نہیں ہو، اپنے گھر میں ہو. بالکل ایسی. بچی کا اصل گھر ماں باپ کا گھر نہیں ہوتا، اصل گھر وہ ہوتا ہے جو اس کے میاں کا گھر ہو. مرد جو ہے نا ماں باپ، اس کے لیے حکم ہے. آپ نے فرمایا جو آدمی اپنی دو بچیوں کو تعلیم دے کر اچھے طریقے سے شادی کر دیتا ہے، وہ قیامت کے روز اس طرح میرے ساتھ ہوگا. اس طرح سے مراد کیا؟ برابر نہیں کہ جس طرح یہ انگلی اس انگلی کے ساتھ ہوتی، اس طرح قیامت کے روز وہ میرے ساتھ ہوگا، یعنی جنت میں میرا ساتھ اسے نصیب ہوگا. تو جنت کی اصل کشش تو یہی ہے نا کہ اس میں رسول پاک کی زیارت ہوگی، رسول پاک سے ملاقات، اصل کشش تو یہی ہے. تو یہ ایک ترغیب دی ہے. پھر آپ نے فرمایا نکاح میری سنت ہی، نکاح میری سنت ہے، میرا طریقہ ہے. نکاح کو سنت اللہ قرار دیا گیا، فن کے ہوں ماتاب علیکم، شادیاں کرو. ایسی ہے بالکل، سمجھ رہے ہیں؟ شادی کرنے کا، نکاح کرنے کا حکم ہے. ایک تو یہ ترغیب دی، ذہنی طور پر تیار کیا کہ کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے شادی نہیں کرنا. حتیٰ کہ روحبانیت کے بارے میں کہا، لا روحبانیت فی الاسلام، اسلام میں روحبانی. روحبانیت کیا تھا؟ شادی نہیں کرنی، ترک دنیا، ہم تو جی جنگلوں میں جا کر رہیں گے. نہیں، معاشرے کے اندر رہو، حقوق ادا کرو. کہ انہوں نے اپنے آپ کو کہا جی میں یعنی شادی نہیں کرتا، اور اس کے لیے وہ جو اس زمانے کا طریقہ تھا تو نبی علیہ السلام نے منع کیا کہ ایسے نہیں کرنا بلکہ روزے رکھو. نہیں، روزے رکھنے کا یہ نا کہ جو شادی کرنے کی کوشش کرو، کوئی مجبوری ہے، کسی وجہ سے شادی نہیں ہو پا رہی تو روزے رکھو. یعنی اللہ کے ساتھ جڑنا ہے، وہ بھی اللہ کے ساتھ جڑنا ہے، یہ بھی اللہ کے ساتھ جڑنا ہے. اب آپ نے بات کی تھی بارات کی، بارات کی بات تو بات کی ہے، پہلے تو یہ بتائیں کہ یا اسلام کے اندر اس طرح منگنی کرنے کا تصور ہے؟ بالکل نہیں ہے. اس طرح دن کرنے کا تصور ہے؟ بالکل نہیں ہے. اس طرح خرچے کرنے کا تصور ہے؟ کوئی تصور ہی نہیں ہے. اسلام کے اندر تو سیدھا سادھا طریقہ ہے کہ صحابی آئے اللہ کے نبی میں شادی کرنا چاہتا ہوں، پوچھا بھی کوئی ہے کسی کا گھر میں کوئی بچہ تو کہا کہ دے دو شادی اپنا. بلکہ جلابیب کا جو واقعہ ہے، جلابیب کا، کہ وہ تو بھیجا اپنا ایسے گھر میں جو بچی خوبصورت تھی اور اچھا گھر تھا، یہ تو کچھ بھی نہیں تھے بےچارے، دیکھنے پہ کو بھی نہیں، تو کہا کہ جاؤ جا کر کہو، انہیں کو بھیجا کہ نکاح جو ہے کر دو. تو اس طرح ہوا ہے، اتنی آسانیاں ہوئی ہیں. اچھا، حاکم عہد جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن اس کے لیے بھی ولو خاتم پہ حدید، بالکل لوہے کی ایک انگوٹھی بھی ہے نا کسی کے پاس تو وہ دے دے، اگر وہ بھی نہیں ہے تو صورتیں سکھا دے. صحابی کا واقعہ آتا ہے تعلیم قرآن پہ، پھر اس سمجھ تعلیم قرآن پہ ہوا. تو مقصد یہ ہے کہ جتنا آسان کیا جا سکتا ہے کیا. اچھا، اس کے اوپر حق مہر جو ہے وہ بھی حیثیت کے مطابق رکھا ہے. ایک طرف بارہ اوکیے چاندی ہے تو دوسری طرف صورتیں ہیں، اور خاتم بے حدید ہے. یعنی مہر کے لیے بھی جو یہ کہا جاتا ہے نا کہ اتنا زیادہ، مطلب افراط اور تفریط ہے ہمارے معاشرے میں. ایک طرف کہا جاتا ہے جی کہ اتنے لاکھ، اتنی گاڑیاں، کوٹھیاں، یہ، اور دوسری طرف 32,000 روپے. اب 32,000 روپے جو ہے یہ کہاں ہے بھائی؟ شرعی اگر یہ ہے 32,000 روپے، آج تو 32,000 روپے کا اپنا پاؤ دھنیا نہیں آتا. ایسے ہی ہے، سمجھ رہے؟ اصل میں 32,000 روپے بھی اگر مان لیں تو اس وقت کے 32,000 روپے آج کے تو لاکھوں بنتے ہیں. بالکل بنتے ہیں، ایسے ہی ہے. اصل میں 32,000 روپے درہم کے حوالے سے نکالتے ہیں نا خرچ دے کے، تو اس وقت کے 32,000 روپے یہ کوئی متعین نہیں ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ جو حق مہر باندھا وہ مختلف تھا، لیکن اصل چیز ہے دونوں طرف کے حیثیت کو دیکھ کر. اگر تو ہیں سرمایہ دار تو حیثیت کے مطابق، اگر غریب ہیں تو مرد کی جس طرح فرمایا کوئی ہے کچھ نہیں ہے، چلو 10 صورتیں سکھا دینا. اچھا، اس میں دو چیزیں نکلتی ہیں، ایک تو یہ نکلتی ہے کہ صورتوں پر بھی نکاح ہو سکتا ہے، حق مہر باندھ سکتا، دوسرا یہ ہے کہ دنیا کے مال کے برابر علم کی حیثیت ہے.
وہ واقعت بھی تو ہے نا کہ اگر تو ایک آیت پڑھ لے گا تو ایک اونٹنی سے بہتر ہے، دو آیتیں پڑھے گا تو دو اونٹنی سے بہتر ہے، تو جتنا آسان کیا ہے اب تصور نہیں کر سکتے۔ اچھا اب اس کے ساتھ نے ایک اور چیز بھی، مطلب اسلام نے تو آسان کر دیا، نکاح ہے، ولیمہ سنت ہے اور اس کو سنت قرار دیا اور اس کو بھی اس پہ بھی بوجھ نہیں ڈالا، لیکن ہمارے معاشرے میں ولیمے کے حوالے سے بھی ایک تصور یہ جاتا ہے، مجھے نہیں بلایا، مجھے نہیں بلایا، حالانکہ وہ عبد الرحمن بن عوف کا آتا ہے واقعہ، اگر بلانا ہوتا تو سب سے پہلے وہ رسول پاک کو بلا، بالکل، اس لیے کہ صحابہ کرام جو تھے وہ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والا شہدا تھے، آپ کو دیکھنا، دیکھ دیکھ کر جینا ان کی زندگی کا مقدر تھا، اور زندگی تھی ان کی زندگی ہی یہ تھی کہ رسول پاک کی زیارت ہو جائے، کسی طرح سے ہو جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اقدس کو دیکھ کر وہ جیتے تھے، آپ کا نام لے لے کر جیتے تھے، ان کی تو اگر بلانا لازمی ہوتا، ہر ایک کو بلانا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عبد الرحمن سے بڑھ کر کون تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا کہ یہ نشان کیسا ہے، قمیض پہ لگا ہوا تھا، کہنے لگے اللہ کے نبی میں نے شادی کر لی ہے، یعنی اتنی سادگی کے ساتھ کی ہے، حالانکہ مالی لحاظ سے بھی عبد الرحمن بن عوف بہت زیادہ مالدار تھے۔ ولیمے کا حکم تو ہے جی، بالکل، ولیمے کا حکم دو وجہ سے ہے، ایک یہ نہیں کہ اپنی شان و شکوہ کا آپ نے اظہار کرنا ہے، ایک تو یہ ہے کہ شادی کے لیے لازم ہے اعلان کرنا، بالکل اعلن النکاح، حدیث کے الفاظ بھی ہیں، نکاح کو اعلان کرو، نکاح کرنا جو ہے اس کا اعلان کریں گے، زنا چھپ کے ہوتا ہے، نکاح چھپ کے نہیں ہوتا، یعنی یہ نہیں کہ بعد میں پتہ چلے اپنا کئی مہینے کے بعد کہ فلاں تاریخ کو کیا تھا زنا نکاح، اور اس وقت اعلان کیا جا رہا تھا کہ اگر میرا نکاح ہوا تو مدینہ کی ریاست بن جائے گا ملک، یہ اشارے کرنے پڑتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے لیے بہرحال جو ہوتے ہیں نا مقتدا، وہ ہمارے رہنما ہوتے ہیں۔ اب اس میں دو قسم کے تصورات ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں، ایک تو یہ تصور پایا جاتا ہے ولیمے میں گھر کے چند افراد کو بلا کے، مطلب دونوں خاندانوں کے، یعنی ان کے خاندان کے جو ہے نا تین چار افراد، ادھر سے تین چار افراد اور ولیمہ کر دیا جاتا ہے، اور ایک تصور یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جی 500 افراد کے لیے انتظام کیا ہے، 1000 افراد کے لیے کیا ہے، تو یہ افراد اور تفریط نہیں ہے؟ نہیں، اس میں نہیں ہے، دیکھیں بارات کے حوالے سے یہ اس لیے نہیں ہے، ہمیں تصور ملتا بارات کا لاؤ لشکر کے ساتھ کہ بچی والوں پہ بوجھ پڑے گا، لیکن اگر بچی والے خود جو آئے ہیں ان کی دعوت کرنا چاہیں، اپنی حیثیت میں ان کے اوپر بوجھ نہ ہو، اسی طرح ولیمے والے جو ہیں اپنی حیثیت کے مطابق کر سکتے ہیں، ولیمے کے لیے کیا حکم دیا ہے کہ ولو بشات، ایک بکری ہی ذبح کر کے کھلاؤ، لیکن اس زمانے میں بکری جو تھی سمجھ لیں مرغی، وہ عام تھی، یعنی ہر گھر کے اندر بکریاں ہوتی تھیں، ہر گھر کے اندر ہوتا تھا نا یہ چیزیں، چونکہ ان کی تو دولت بھی یہی تھی نا بکریاں، آج بھی آج کے دور میں کچھ عرصہ پہلے تک یہ جو نورستان کا علاقہ جسے کافرستان پہلے کہتے تھے، بعد میں جب مسلمان ہوئے تو نورستان ہوا، تو وہاں یہی تھا کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جو کھیتی باڑی سامان وغیرہ خریدتے تھے تو بکریوں کی وجہ، اتنی بکریاں دے رہے، اتنی بکریاں دے رہے، اتنی بکریاں، یعنی وہ سمن، اسے سمن قرار دیا گیا، بالکل اپنا دیکھے نا کہ عرب معاشرے کے اندر کیا ہوتا تھا، دیت کے لیے اتنے اونٹ۔ اچھا ماشاءاللہ آپ نے برات کے حوالے سے بھی، ولیمے کے حوالے سے بھی، یعنی ان رسم و رواجوں کے حوالے سے تو بات کر لی، لیکن یہ جو جہیز ہماری طرف سے باقاعدہ مطالبہ کیا جاتا ہے، بلکہ بعض جگہوں پر تو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کولر دیں تو اے سی مانگے، یہ چیز دیں تو وہ مانگے، گاڑی دیں تو بی ایم ڈبلیو مانگے، یعنی ایک چیز کی جگہ پہ اس سے بڑا مطالبہ کریں، تو کیا آیا کہ یہ جہیز مطلب لڑکی والوں پر لازم ہے؟ کیا صحابہ اکرام کی زندگی میں ہمیں یہ ملتا ہے؟ نبی علیہ السلام نے بھی اپنی صاحبزادیوں کا نکاح کیا، کیا ان کے لیے بھی ایسے ہی تھا؟ دیکھیں جہیز کے اندر بہت دور کی کڑی لانے کی کوشش کی جاتی ہے اور مشکلات کو پیدا کیا جاتا ہے، جہیز جس طرح مانگا جاتا ہے یا جس طرح غرض رکھی جاتی ہے، جس طرح سوچا جاتا ہے، اسلام اس کا کوئی تصور نہیں ہے۔ ہاں ایک باپ ہے جس نے لاڈوں سے پالی ہے اپنی بیٹی، ایک ماں ہے جس نے لاڈ پیار کے ساتھ اس کی تربیت کی ہے، اسے معلوم ہے اس کی بیٹی کی ضروریات کیا ہیں، دلچسپیاں کیا ہیں، تو انہوں نے پہلے سے اس کا کچھ سامان ہوتا ہے گھر کے اندر، کوئی گھروں کے اندر ویسے تو نہیں رہتا، آپ بھی رہتے ہیں گھر میں، میں بھی رہتے ہیں، میری کوئی ذاتی اشیاء ہوتی ہیں، کچھ آپ کی ہوں گی، وہ ان کو دے دیتے ہیں، یا تحفے کے طور پر کہ ہماری بچی کی زندگی آسان ہو جائے، بغیر کسی بوجھ کے، بغیر کسی طلب کے،
ایسا دیا جا سکتا ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح مشکیزہ دیا اور ایک سہرانہ دیا, کچھ دیا, کچھ چیزیں تھیں نا, لیکن جس طرح بوجھ کی اگر نہ بھی دیتے, شرط نہیں تھی یہ شادی کی. میں ایک اور بات کرنے لگا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ حرام کر دی گئی ہیں. انما الخمر والمیسر والازلام والرجس من امر, یہ میسر کیا ہے؟ میسر کو عرف عام میں کہا جاتا ہے جوا. میسر اصل میں یسرن سے ہے نا, وہ چیز جس کے ذریعے سے آسانی سے پیسہ ہاتھ میں آ جائے. اس وقت بغیر محنت مشقت کے آسانی سے پیسہ جوئے کے ذریعے سے آتا تھا, اس لیے سارے جوئے کا اس کا معنی کر رہے ہیں. جو بھی مال آسانی کے ساتھ آپ کے ہاتھ میں آئے, جو بغیر محنت کے آئے, اس کو میسر کے حوالے سے سوچا جا سکتا ہے. اب جہیز جو ہے, کچھ بھی نہیں کرتا لڑکا, لڑکی کی طرف ہم نے توجہ دی ہوتی ہے کہ وہ آئے گی تو ساتھ اتنا سامان لے, یہ میسر میں نہیں آ سکتا. اور پھر ساری زندگی یہی اپنا معاملہ ہوتا ہے کہ لڑکی کی اپنا والد کی طرف ہی توجہ رہتی ہے, مردانگی تو نہیں ہے نا. یہ کیسی مردانگی کہ لڑکی کے مال کے اوپر آپ زندگی بسر کر رہے ہیں؟ مردانگی تو یہ ہے کہ تم کر کے اسے کھلاؤ, تم اس کے لیے سہولتیں فراہم کرو. یعنی کہ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی اگر مطالبہ نہ کیا جائے, بغیر مطالبے کے دے وہ نہیں, والدین وہ بھی والدین اپنے اوپر بوجھ نہ کریں. نہ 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 نہ, مطالبہ بھی نہ ہو, مطالبہ تو ہونا ہی نہیں نا چاہیے. پر جس نے اپنی بیٹی دی دی ہے, اگر اس کے پاس کچھ ہوتا تو وہ کیوں نہ دیتا؟ اپنی بیٹی کو دینا نا, اس نے جسم کا ٹکڑا دیا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ مطالبہ تو کرنا ہی نہیں چاہیے نا. دوسری طرف والدین بھی اپنے اوپر بوجھ نہ کریں کہ قرض اٹھا کر ہی انہوں نے کرنا ہے, اور بعد میں والدین جو ہے, والد جو ہے, وہ اپنا کبھی کسی کے سامنے ذلیل ہو رہا ہے کبھی. بھائی جو آدمی قرض لیتا ہے وہ ذلیل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بالکل ہوتا ہے. نہ چاہنے کے باوجود بھی ذلیل ہوتا ہے, گھر سے نکلنا اس کا دشوار ہو جاتا ہے. ایک تو قرض ہوتا ہے نا کہ آج نہیں ہے کل میں نے دے دینا آسانی کے ساتھ, وہ اور چیز ہے. قرض کے بوجھ تلے آنا, ذلت کی زندگی بسر کرنا, نہ دے. لیکن ہمارے معاشرے میں, ہمارے معاشرے میں اگر والد کہنا کہ میں نے نہیں دینا, تو وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ کہ گھر میں بیٹھ جاؤ. اس لیے یہ تحریک چلنی چاہیے لڑکے کی طرف سے, لڑکے کے والدین کی طرف سے, لڑکے کے دوستوں کی طرف سے, ہم مردوں کی طرف سے. اور ہمارے مساجد کے اندر ہم چند فقہی مسائل پر تو ایک دوسرے سے الجھتے رہتے ہیں. بالکل. اس وقت 100 میں سے 15% یا 13% مسائل ہیں جن کے اوپر اختلاف ہے. 87% مسائل اور معاملات پر کوئی اختلاف نہیں ہے. ہم ان 87% جو مشترکات ہیں ان کی طرف لوگوں کو کیوں نہیں بلاتے؟ ہم جو ایسی چیزیں ہیں جن پر کسی کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, اس کی تبلیغ کیوں نہیں کرتے؟ اس کے پر خطابات کیوں نہیں کرتے؟ بالکل. اچھا میں اب اختتام کی طرف ہی چلتا ہوں. اچھا یہ رمضان المبارک ہے, محرم الحرام ہے, یعنی ایسے مہینے ہیں, سفر ہے, یعنی ان مہینوں کے دوران یعنی شادی کرنے کو لوگ برا سمجھتے ہیں یا نہیں کرتے؟ جیسے اب رمضان المبارک کا مہینہ ہے, کوئی شادی نظر نہیں آ رہی. ایک تو ایک کہ وبا ہے, اس وبا کی وجہ سے منع کیا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی یعنی رمضان المبارک ہے, محرم ہے, سفر ہے, اس کو یعنی شادی کو برا سمجھا جاتا ہے. کیا صحابہ کرام نے ان مہینوں کے اندر شادی نہیں کی؟ دیکھیں در حقیقت یہ جہالت ہے, جہالت ہے, احکامات کو نہ سمجھنا ہے, اور نکاح جیسی نیکی کے معنی سے بے خبری ہے. بھائی نیکی ہے نا, تو نیکی تو کسی مہینے میں منع نہیں ہے, بلکہ رمضان میں کریں گے زیادہ برکت پڑے گی. نفلوں کا ثواب فرضوں کے اور فرض کا 70 فرضوں کے برابر, سمجھ رہے ہیں؟ عام مہینوں کی نسبت اگر رمضان میں شادی کی جائے تو اس کا ثواب بہت زیادہ ہے. ثواب بھی بہت زیادہ ہوگا, اللہ کی طرف سے برکات بھی بہت. شادی میں برکت کی دعا دی جاتی ہے نا, بارک اللہ لکما کہا جاتا ہے نا, تو اس میں تو برکتیں اور زیادہ پڑیں گی. میں تو کہتا ہوں شادی کرنی ہے ہم نے رمضان میں چاہیے, روزے دار آئیں لینے کے لیے, روزے دار بیٹھیں, روزے دار گواہ پڑھیں, مسجدوں کے اندر نکاح ہو, روزے دار ہوں سارے بیٹھے ہوئے, جب وہ دعا کریں گے تو وہ شادی نبھے گی بھی آخر تک, اور اس میں سے جو بچے پیدا ہوں گے وہ بھی بابرکت ہی ہوں گے. اب شادیاں ہوتی ہیں دوسرے دن, یقین جانے دوسرے دن طلاقیں ہو جاتی ہیں, مشاہدہ ہے ہمارا, دوسرے دن طلاق ہو جاتی ہے. بلکہ ہمیں جو شب زفاف ہوتی ہے اسی رات میں جھگڑا پڑ جاتا ہے,
تو برکت تو پڑے گی تبھی جب دعا قبول ہوگی، تو دعا قبول ہوگی رمضان سے بڑھ کر دعا کون سی، باقی رہ گئی محرم۔ سفر کے مہینے میں تو لوگ سمجھتے ہیں منحوس ہے یہ، وہ نحوست کا تصور ہی نہیں، اللہ کے نبی نے لا سفر، سفر کے حوالے سے نحوست کا کوئی تصور نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے۔ محرم کے حوالے سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محرم میں نہیں کرنی چاہیے، اور اس کا تعلق جوڑتے ہیں وہ ایک تاریخ اسلام کے افسوسناک واقعے کی طرف۔ پہلی بات تو یہ کہ اسلام اس واقعے سے بہت پہلے مکمل ہو چکا ہے، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جو ہے حضرت صفیہ کے ساتھ وہ محرم میں ہوئی ہے، اور خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی جو ہے وہ 21 محرم کو ہوئی ہے۔ ہاں البتہ ایک چیز کا احساس ہمیں کرنا چاہیے، ایک معاشرے کے اندر ہم رہتے ہیں، تو اگر ایک طبقہ ان دنوں کے اندر اپنے آپ کو، وہ الگ بحث ہے کہ جائز ہے یا نہیں ہے، لیکن اپنے آپ کو خوشیوں سے دور کیے ہوئے ہیں، تو اس کو سمجھانا تو ضرور چاہیے کہ جب حضرت علی کی یا حضرت فاطمہ کی شادی ہوئی، رسول پاک کی شادی ہوئی، وہ کہتے ہیں میرے رسول، لیکن بحث کرنے کی بجائے اور معاشرے کے اندر تلخی پیدا نہ ہو اس ایک واقعے کی وجہ سے، فتنہ اور فساد کی حد تک نہ چلے جائیں، تلخی تشدد کی طرف نہ چلی جائے، تشدد قتل و غارت کی طرف نہ چلی جائے، اگر اس کی پیش نظر رکا جائے تو یہ مستحسن معاملہ ہے۔ لیکن جہاں تک شرعی معاملہ ہے، یہ شرعی مسئلہ ہے، کسی مہینے کے اندر شادی، ہمارا مذہبی طبقہ بھی بسا اوقات محرم میں شادی ہو یا سفر میں ہو، تو یعنی مذہبی طبقہ، ہاں ان کو سمجھانا چاہیے نا، میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ نیکی ہے، نیکی کسی مہینے میں منع نہیں ہے، کرنی چاہیے، رمضان میں تو بالخصوص کرنی چاہیے۔ جزاک اللہ خیر جی، آپ نے اس حوالے سے بہت رہنمائی کی، شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ ناظرین اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں، اگلے پروگرام میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔